ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة زلالة وكل زلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر واشكروا لي ولا تكفرون ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العالمین کی ذات گرامی کے لیے خاص ہے ان گنت لا تعداد بے شمار درود و سلام امام کائنات سرور کائنات رحمت کائنات امام الانبیاء سید الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوں صحابہ کرام آل بیت عظام تابعین تبع تابعین محدثین مفسرین اولیاء کرام بزرگان دین پر جن کی محنتوں کاوشوں اور قربانیوں سے اللہ کا دین ہم تک پہنچا رب کائنات ان سب سے راضی ہو واجب الاحترام معزز سامعین کرام آج کے خطبہ جمعہ کا جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ رب کو منانے اور نیکیاں کمانے کا سیزن آ گیا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے حق اور سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سننے اور سنانے کے بعد اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ نیکیاں کمانے رب کو منانے کا موسم آ گیا ہے، اس سے مراد موسم سرما ہے، سردیوں کا موسم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں پر بے شمار انعامات فرمائے ہیں، احسانات کیے ہیں۔ ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، بندہ اگر اپنے مالک کے احسان شمار کرنا چاہے تو شمار بھی نہیں کر سکتا ہے۔ اسبغ علیکم نعمہ ظاہرۃ و باطنہ، کچھ نعمتیں ایسی ہیں جو نظر آتی ہیں، ظاہر ہیں،
کچھ ایسی ہیں جو ظاہر نہیں ہیں، چھپی ہوئی ہیں۔ بے شمار نعمتیں عطا کرنے والے مالک نے ہمیں ایک نعمت موسم سرما بھی عطا فرمایا۔ اکثر لوگوں کو اس کی قدر، اس کی شان کا پتہ نہیں ہے، اس لیے جیسے گرمیاں گزر جاتی ہیں اسی طرح سردیاں بھی گزر جاتی ہیں۔ سردی کا سیزن اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت ہے ان لوگوں کے لیے جو نیکیاں کمانا چاہتے ہیں، آخرت بنانا چاہتے ہیں، رب کو منانا چاہتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے سردیاں کیوں آتی ہیں؟ صحیح حدیث میں آتا ہے کہ جہنم نے ایک مرتبہ اللہ رب العزت کے سامنے یہ گزارش کی کہ میرے اندر گرمی، تپش، آگ اتنی تیز ہو چکی ہے، تو مجھے کوئی سانس لینے کی اجازت دی جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم کو سال میں دو سانس لینے کی اجازت دی۔ حدیث میں آتا ہے جب وہ باہر سانس لیتی ہے تو گرمیاں آ جاتی ہیں، جب وہ اندر سانس لیتی ہے تو زمین پر سردیاں آ جاتی ہیں۔ تو یہ سردیوں اور گرمیوں کا آنا یہ جہنم کی بھاپ کی وجہ سے ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک سفر میں تھے تو آپ نے فرمایا ظہر کو ذرا ٹھنڈا کر کے پڑھو، فَإِنَّ شِدَّتَ الْحَرِّ مِنْ فَيْهِ جَهَنَّمْ، یہ گرمی کی جو شدت ہے یہ جہنم کے سانس اور بھاپ کی وجہ سے ہے۔ سردی اور گرمی اللہ کی طرف سے ہے، موسموں کو تبدیل کرنے والا رب کائنات ہے اور کوئی نہیں ہے، اس لیے سردی اور گرمی کو برا نہیں کہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی تخلیق ہے، ہوا کو برا کہنے سے منع کیا گیا، فرمایا فإنها مأمورة، یہ اپنی مرضی سے نہیں آتی، یہ اللہ کے حکم سے آتی۔ بعض لوگ جن کے پاس وسائل کم ہوتے ہیں یا سردیاں آنے کی وجہ سے ان کا کاروبار رک جاتا ہے، سردیاں ان کے بزنس، کاروبار، ان کی ذات، ان کے مفادات کے لیے بہتر نہیں ہوتی، تو وہ سردی کے موسم کو ماں بہن کی گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں، آپ جی سردیاں آ گئی ہیں، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ سردی کو گالی نہیں دینی، اللہ رب العالمین کی ذات علیم حکیم ہے، وہ سب کچھ جانتا ہے، حکمت والا ہے، تو ہر چیز میں حکمت ہے۔ تو یہ اللہ کی قدرت ہے، اللہ نے ہر چیز میں کوئی نہ کوئی حکمت رکھی ہوئی ہے، اور اس حکمت کی وجہ سے، اس فلسفے کی وجہ سے جب لوگ غور کرتے ہیں ان کو سمجھ آ جاتی ہے، اور پھر وہ اللہ رب العالمین کی تعریف کیے بغیر رہ نہیں سکتے۔ کئی بیماریاں ہیں جن کی دوا، جن کی علاج اللہ نے سانپ کے زہر میں رکھ دیا۔ اب بندہ دیکھے، سوچے، غور کرے تو اس کو ایسے معلوم ہوگا کہ سانپ کو پیدا کیوں کیا گیا ہے، اس کا تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، اس کے ڈسنے سے جان چلی جاتی ہے۔ تو بہرحال کوئی بھی چیز اللہ نے بنائی ہے وہ نکمی، بیکار رہے گا نہیں ہے، اللہ نے جو بنایا ہے اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ہے۔ ہمیں رب کی رضا، رب کی تقسیم اور رب کی بنائی ہوئی چیز کو قبول کرنا چاہیے، پسند کرنا چاہیے، اس کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے۔ آگے چلتے ہیں، سردیاں اور ہمارے اسلاف، بزرگ اولیاء اللہ، صحابہ کرام، تابعین، تبا تابعین، بزرگان دین، سردی کے موسم کے لیے وہ اللہ کے حضور دعا کرتے تھے، اللہ ہمیں سردیوں کا موسم نصیب کر دینا، اللہ ہماری زندگی میں سردی کا ایک اور موسم ہمیں مل جائے۔ اور جب سردیوں کا موسم آتا، جناب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ ثابت ہے، کہتے تھے مرحبا بالشتاء، سردیوں کے موسم کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔
اہلن وسہلن مرحبا کہتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں کہ ان کے آنے سے ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے، اور پھر وہ خوش ہونے کے ساتھ اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیا کرتے تھے، پہلے دعا کرتے پھر کوشش کرتے۔ اور اسلاف میں سے کسی بزرگ کا یہ فرمان اور قول بھی ہے، الشتاء ربیع المومن، موسم سرما مومن کے لیے نیکیوں کا موسم بہار ہے، اور اس پہلو سے سردیوں کو بہت کم لوگ دیکھتے ہیں، سوچتے ہیں، غور کرتے ہیں۔ تو بہرحال ہر بندے کا ایک سیزن ہوتا ہے جس میں وہ کمائی کر کے باقی دنوں کی کمی کو پورا کر لیتا ہے۔ اہل ایمان، جنت کے طلبگار، رب کی رضا کے حقدار اور رب کو منانے والے، جنت کو حاصل کرنے کے شوقین، ان کے لیے اگر جنت کو حاصل کرنے کا، نیکیاں کمانے کا، رب کو منانے کا کوئی سیزن ہے، کوئی موسم ہے، تو وہ سردیوں کا سیزن ہے، سردیوں کا موسم ہے۔ گرمیوں میں عبادت تھوڑی ہوتی ہے موسم کی شدت کی وجہ سے، رات کے چھوٹا ہونے کی وجہ سے، اور کام کاج کر کے تھکاوٹ کی وجہ سے، دن میں گرمی کی وجہ سے، اور مشکلات بہت زیادہ ہو جاتی ہیں۔ اس لیے مومن وہ سردیوں میں، گرمیوں میں جو عبادت کی کمی ہوتا ہے اس کو پورا کر لیتا ہے، سردیوں کے موسم میں زیادہ زیادہ عبادت کر۔ سردیوں میں عام طور پر چار کام کیے جائیں تو اس میں بڑا ہی فائدہ ہے ہر مومن کو۔ نمبر ایک، پہلا کام نفلی روزہ رکھنا۔ فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ روزہ ایسی عبادت ہے جو اس امت میں ہی نہیں، اس سے پہلے جتنی امتیں گزری ہیں ہر امت میں اللہ نے روزے کا ایک طریقہ رکھا ہوا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الصوم لی وانا اجزی بھی، رب العالمین کو روزے دار اتنا پسند ہے۔ اللہ فرشتوں کو فرماتے ہیں، میرے فرشتوں اس کے نام اعمال میں ثواب نہ لکھو، اتنا لکھ دو اس نے روزہ رکھا ہے، اس کو اجر اور معاوضہ میں خود ادا کروں گا۔ ایک آدمی آیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کوئی ایسا عمل بتلائیے جو مجھے جنت کے قریب کر دے، جو مجھے جہنم سے دور کر دے، اور ایسا عمل بتلائیے آپ کے بعد کسی اور سے پوچھنے کی مجھے ضرورت نہ پڑے۔ آپ نے فرمایا، علیک بالصوم، نفلی روزوں کا اہتمام کیا کر، فإنه لا عدل له، کہ اس کے مقابلے کی کوئی نیکی نہیں ہے۔ نفلی روزوں کا اہتمام کر کے نیکیاں کما سکتے ہیں اور اس سیزن سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اب گرمیوں میں اگر کوئی نفلی روزہ رکھے تو کتنی مشقت ہوتی ہے، کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ گرمیوں میں نفلی روزہ رکھنا مشکل ہے، اور سردیوں میں نفلی روزہ رکھنے کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ ادھر صبح ہوئی ہے، سورج طلوع ہوا ہے، بس پتہ نہیں چلتا، سورج غروب ہو جاتا ہے، سردیوں کے روزے کا پتہ نہیں چلتا۔ اس لیے بندہ ایک نہیں کئی روزے رکھنا چاہے، سردیوں میں روزے رکھ کر رب کو منا سکتا ہے، نیکیاں کما سکتا ہے، اور ثواب برابر ہے۔ روزہ پورا ہے گرمیوں کا، سردیوں کا روزہ پورا ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو بندہ اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے راستے میں ایک روزہ نفلی رکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو 70 سال کی مسافت کے برابر جہنم کی آگ سے دور کر دیتا ہے۔ اس لیے جنت کے طلبگاروں کے لیے، جہنم سے بچنے والوں کے لیے یہ سردیوں کا سیزن اور موسم بہترین موسم ہے، اس میں وہ نفلی روزے رکھ کر رب کو منانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور ایک اور بھی بات، وہ یہ ہے کہ جن بھائیوں کے روزے کسی شرعی عذر، بیماری، سفر کی وجہ سے رمضان میں رہ گئے تھے، وہ ان کی قضاء اس سیزن میں دے کر فرض کی ادائیگی کر سکتے ہیں، اور اس قضاء دینے میں کوئی ان کو دقت دشواری بھی نہیں ہوگی، کوئی مشکل بھی نہیں ہوگی۔
وہ خواتین وہ مائیں بہنیں جن کے کسی شرعی عذر کی وجہ سے بیماری یا سفر کی وجہ سے رمضان میں روزے رہ گئے تھے, ان روزوں کی وہ قضا ان دنوں میں دے دیں تو کوئی پریشانی نہیں ہے. بہترین موسم ہے نفلی روزہ رکھنے کا. اللہ تعالی ہمیں اس موسم سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. دوسرا کام ہے تہجد کا اہتمام کرنا. راتیں بہت لمبی ہوتی ہیں سردیوں میں, آٹھ آٹھ دس دس گھنٹے کی رات. گرمیوں کی راتیں چار پانچ چھ گھنٹے کی. عشاء کی نماز 9:30 بجے نماز پڑھتے فارغ ہو جائیں 10 بجے, صبح کی اذان 3:30 بجے, 5-5.5 گھنٹے. اس میں باقی معاملات بھی ہیں. اب بندہ سوئے بھی صحیح, آرام بھی کرے اور تہجد کے لیے بھی ٹائم نکالے مشکل ہوتا ہے, لیکن جو ذوق شوق والے ہیں وہ ٹائم نکالتے ہیں, زیادہ نہیں نکال سکتے. اور سردیوں میں سبحان اللہ اتنا پیارا موسم ہے, بندہ 6 گھنٹے نیند پوری کر لینے کے بعد بھی 2 گھنٹے تہجد کے لیے نکال سکتا ہے. فرمایا تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. وہ لوگ جو رات کو اپنے پہلو اپنے بستروں سے علیحدہ کر کے اللہ کے حضور امید رکھ کے ڈرتے ہوئے تہجد کی نماز کا اہتمام کرتے تھے, قیام کا اہتمام کرتے تھے, عبادت کے اہتمام کرتے تھے, قیامت کا دن ہوگا اللہ رب العالمین نے ان کے لیے اتنی عظیم و شان نعمتیں تیار کر رکھی ہیں. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین. فرمایا کسی بندے کے وہم و گمان میں نہیں ہے, دل و دماغ میں نہیں ہے, اس کے خیال میں نہیں ہے, اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے مومن کی تہجد گزار کی عبادت گزار کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے اللہ نے جنت میں کیا کیا تیار کر رکھا ہے. فرمایا وہ لوگ وہ مومنین وہ متقین وہ عبادت گزار جنتوں میں ہوں گے, باغات میں ہوں گے, چشمے ان کو نصیب ہوں گے, کہیں پانی کا چشمہ ہے, کہیں پانی کی نہر ہے, کہیں دودھ کی نہر ہے, کہیں شراب طہور کی نہر ہے, کہیں شہد کی نہر ہے. اللہ رب العالمین ان کو نعمتیں عطا فرمائے گا, جنت میں پر رونق خوشحال زندگی عطا فرمائے گا. ان کے اندر کیا خوبی تھی قرآن کریم نے بیان کیا, کانو قلیلا من اللیل ما یجعون. یہ وہ لوگ تھے جو رات کو بہت کم سوتے تھے. وبالاسحار هم یستغفرون. صبح سحری کے ٹائم استغفار بھی کرتے تھے اور رب کے سامنے روتے بھی تھے. تو موقع ہے, نیند بھی پوری ہو جائے گی اور تہجد کے لیے ٹائم نکالنا بھی بڑا آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں ہماری تو آنکھ کھل جاتی ہے 4-5 بجے, اذان سے 1 گھنٹہ پہلے آنکھ کھل جاتی ہے, لیکن وہ سستی کی وجہ سے لیٹے رہتے ہیں, عبادت نہیں کرتے. ان کو چاہیے تہجد کی نماز کا اہتمام کریں. ہاں اگر کوئی طبیعت کے لحاظ سے بیمار ہے, کمزور ہے, نہیں اٹھ سکتا, یا ویسے طبیعت میں سستی ہے, تہجد نہیں پڑھتا, تو کم از کم اس کو ذکر اذکار کا اہتمام کرنا چاہیے. لیٹے لیٹے کمبل میں رضائی میں لیٹے لیٹے کوئی بھائی ہے کوئی بہن ہے وہ اللہ کو یاد کرے, اللہ کا ذکر کرے, سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر لا حول ولا قوت الا باللہ, یہ پڑھے, اذکار پڑھے, تسبیحات پڑھے, اور پھر دیکھیں اللہ اس کے اوپر کتنا راضی ہوتا ہے. یہ جب موسم میں سرما کی قدر کرے گا رب العالمین اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دے گا. اللہ تعالی ہم سب کو اس موسم کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بقیام اللیل. لوگوں
نماز تہجد کے تمام کیا کرو، فَإِنَّهُ دَابُ الصَّالِحِينَ قَبْلَكُمْ، تم سے پہلے جو نیک لوگ گزرے ہیں ان سب کا طریقہ یہ تھا، وہ اللہ والے نیک لوگ بزرگ، اور وہ اولیاء اللہ تمہارے جو بزرگ تھے نیک تھے صالحین تھے وہ سارے کے سارے تہجد گزار تھے۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے فرمایا تہجد کے فائدے کیا ہیں، پہلا فائدہ تو بتا دیا کہ اللہ کے پیارے اولیاء اللہ نیک لوگوں کا طریقہ گئے، دوسری بات یہ ہے فرمایا مکفرۃ للذنوب، تہجد کی نماز گناہوں کو مٹانے والی ہے، منہاۃ للآثام گناہوں سے روکنے والی ہے، اور رب کی رضا کا ذریعہ ہے۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے فرمایا جو بندے کو کوئی بھی جسمانی بیماری ہے، بندے کی جسمانی بیماری کا علاج ہے رب کائنات نے نماز تہجد میں رکھا ہے، نماز تہجد پڑھنا اس کا کام ہے، اس کو جسمانی بیماریوں سے شفا دینا رب العالمین کا کام ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نماز تہجد کا، بالخصوص موسم سرما میں زیادہ سے زیادہ نماز تہجد کے لیے وقت نکالنے اور اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تیسرا کام جو ہو سکتا ہے ان سردیوں میں، جس کے ذریعے بندہ نیکیاں کما سکتا ہے، رب کو منا سکتا ہے اور جنت کے حقداروں میں اپنا نام لکھوا سکتا ہے، وہ ہے قرآن کریم کی تلاوت۔ فرمایا اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، رحمة للعالمين صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں قرآن کریم پڑھتے رہا کرو، قرآن کریم پڑھا کرو، کل قیامت کے دن جب کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا یہ اللہ کا قرآن اپنے پڑھنے والے کی سفارش کرے گا، اور قرآن کریم کی سفارش کی وجہ سے رب العالمین قرآن پڑھنے والے کو جنت کا داخلہ دے دے گا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا جو بندہ قرآن کریم کا ایک حرف پڑھتا ہے اس کے بدلے میں اللہ اس کو 10 نیکیوں کا تحفہ عطا فرماتا ہے، پھر آپ نے مثال دے کے فرمایا الف لام میم، یہ ایک حرف نہیں ہے، الف حرف ولام حرف ومیم حرف، یہ الگ الگ حرف ہیں، جو الف لام میم پڑھتا ہے رب العالمین اس کو 30 نیکیاں عطا فرماتا ہے۔ اور علماء کرام نے محنتیں کی ہیں، قرآن کریم جو پورا قرآن کریم ہے اس کے اندر تقریباً کوئی 10 لاکھ سے زیادہ حروف ہیں، 3 لاکھ سے زیادہ حروف ہیں اس کے اندر، 3 لاکھ اور کچھ حروف ہیں۔ جو بندہ ایک مرتبہ قرآن کریم مکمل پڑھ لیتا ہے ثواب کے اعتبار سے اللہ رب العالمین اس کو 30 لاکھ سے زیادہ نیکیاں عطا فرماتا ہے، اور جو ایک پارہ پڑھتے اس کو تقریباً 1 لاکھ سے زیادہ نیکیاں ملتی ہیں۔ وہ آپ خود اندازہ لگائیں کل قیامت والے دن ایک پرڑے میں گناہ ہوں اور دوسرے پرڑے میں جب لاکھوں کی تعداد میں نیکیاں رکھی جائیں گی تو کوئی فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا، اور جس کے کھاتے میں لاکھوں نیکیاں ہوں، جو نیکیوں کے لحاظ سے کروڑ پتی ہو ارب پتی ہو اس کے لیے جنت کا داخلہ آسان ہو جائے گا۔ جی ہاں، ہم نیکیوں کے لحاظ سے کروڑوں کے مالک اربوں کے مالک بن سکتے ہیں اس موسم سرما کی قدر کر کے، تہجد کا اہتمام کر کے، قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام کر کے، اور اسی طرح تہجد کے ساتھ ساتھ قرآن کریم کے ساتھ ساتھ دعا استغفار تسبیحات پڑھ کے ہم نیکیوں کے لحاظ سے ارب پتی کروڑ پتی بن کر جنت کا داخلہ اپنے لیے آسان کروا سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ نفل روزہ رکھیں، قیام اللیل تہجد کا اہتمام کریں، قرآن کریم کی تلاوت، اور جن گھروں میں قرآن کریم کی تلاوت ہوتی ہے نا اللہ کے فرشتے آتے ہیں، قرآن کریم میں ہے کہ جب قرآن کریم کی تلاوت ہوتی ہے اللہ کے فرشتے نازل ہوتے ہیں۔ صحابہ کرام گھروں میں قرآن کریم کی تلاوت کرتے تھے، آسمان سے فرشتے وہ تلاوت سننے کے لیے آتے۔ ایک صحابی نے گھر میں گھوڑا باندھا ہوا تھا، ایک کمرہ تھا، بیٹا بھی لیٹا ہوا تھا، رات کو اٹھ کے قرآن کریم کی تلاوت کی، اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ، دیکھتے ہیں ایک آسمان سے چھتری ہے جس میں چراغ ہیں،
کمکمے لگے ہوئے ہیں وہ ایسے اتر رہی ہے. اللہ اکبر. نبی علیہ السلام کو بتایا یا رسول اللہ میں رات کو قرآن کی تلاوت کر رہا تھا, میرا گھوڑا اچھل رہا تھا, مجھے خطرہ محسوس ہوا کہ وہ کہیں میرے بیٹے کو روند نہ دے, اس کو نقصان نہ پہنچا دے. میں نے قرآن کریم کی تلاوت ختم کی, میں نے دیکھا ایک چھتری ہے جس میں چراغ ہیں اور روشنی ہے, نور ہے, وہ ایسے آسمان کی طرف اٹھتی چلی جا رہی ہے. آپ نے فرمایا اسیر تو نے قرآن کریم کی تلاوت روکی کیوں, تو پڑھتا رہتا, یہ تو اللہ کے فرشتے تھے جو تیرا قرآن سننے کے لیے آئے ہوئے تھے. صبح مدینہ کے لوگ اللہ کے فرشتوں کی زیارت کرتے, اور آج ہمارے گھروں میں جو جو چلتا ہے, جو جو ہم دیکھتے ہیں, جو سنتے ہیں, کیا خیال ہے, کیا یہ ایسے کام ہیں جن کی وجہ سے فرشتے اتنے رحمت کے؟ اللہ میں ایسے کام کرنے کی توفیق دے, گھر ہمارے ہوں اور ہمارے گھر میں آنے والے مہمان اللہ کے فرشتے ہوں. اور وہ بندہ کتنا خوش قسمت اور خوش نصیب ہے, کہتے ہیں میرا مہمان فلاں ایم پی اے, ایم این اے, فلاں صدر, وزیر آیا, پھولا نہیں سماتا, میرے گھر میں فلاں صاحب تشریف لائے. وہ کتنا خوش قسمت اور خوش نصیب ہے جس کے گھر میں تشریف لانے والے نوری ملائک ہوں, اللہ کی رحمت والے فرشتے ہوں. اللہ ہمیں ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو گرمیوں میں فرض پڑھنا, سنتیں پڑھنا, فرائض ادا کرنا, معاملات سے انجام دینا, اور پھر اس کے ساتھ قرآن کریم کی تلاوت کے لیے وقت نکالنا بہت مشکل ہوتا ہے. اعلی ذوق, اعلی محبت جو قرآن کریم سے پیار کرتے ہیں وہ ٹائم نکال لیتے ہیں, لیکن اتنا زیادہ نہیں نکال سکتے جتنا سردی کے موسم میں قرآن پاک پڑھنے کے لیے بندہ وقت نکال سکتا ہے. رات کو نیند پوری ہو گئی ہے, 5-6 گھنٹے سو لینا یہ بہت ہے, اس کے بعد 2-3 گھنٹے ہیں بندہ اٹھے, وضو کرے, نوافل پڑھے, دعا مانگے, قرآن کریم کی تلاوت کرے, کوئی مشکل نہیں, کوئی مشقت نہیں, کوئی پریشانی نہیں. ہاں ذوق ہونا چاہیے, شوق ہونا چاہیے, دلچسپی ہونی چاہیے, اللہ سے محبت, قرآن کریم سے پیار ہونا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو اس موسم سرما کی قدر کرنے اور اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. چوتھا کام کیا کرنا ہے, غریبوں مسکینوں کا خیال کرنا ہے. سردیاں آ رہی ہیں, آ چکی ہیں, شروع ہیں, ایسے لوگ بھی ہیں جو غریب ہیں, مسکین ہیں, یتیم ہیں, جن کے پاس پہننے کے لیے گرمیوں کے کپڑے تو ہیں سردیوں کے نہیں, موٹے کپڑے نہیں ہیں, جن کے پاس پہننے کے لیے جرابیں نہیں ہیں, جرسیاں نہیں ہیں, جیکٹیں نہیں ہیں, جن کے پاس پہننے کے لیے رضائیاں نہیں ہیں, کمبل نہیں ہیں, جن کے پاس اتنی ہمت نہیں کہ سردی سے ذرا بچنے کے لیے گھر میں چائے بنا لیں, دودھ نہیں لے سکتے, چائے کے لیے چینی نہیں لے سکتے, پتی نہیں لے سکتے, ان کے بچے سکول جاتے ہیں, ان کے پاس گرم وردیاں نہیں ہیں, ان کے پاس سویٹر نہیں ہیں, ان کے پاس سردی سے بچنے کے لیے وسائل نہیں ہیں. تو اس طرح کے غریبوں مسکینوں کا خیال کر کے ہم نیکیاں کما سکتے ہیں اور رب کو منا سکتے ہیں. اللہ نے موسم دیا ہے, موقع دیا ہے, حسب توفیق. یہ جو پروفیشنل بیکاری ہوتے ہیں, مانگنے والے, ان کو مایوس کرنا چاہیے. بڑے بڑے محقق علماء کرام کا یہ فتویٰ ہے, وہ کہتے ہیں ان کو دینا جائز نہیں ہے بلکہ گناہ ہے, آپ برائی میں سپورٹ کر رہے ہیں. ہاں حقداروں کو ڈھونڈیں, حقداروں کو دیں, اپنے رشتہ داروں میں, اپنے محلے داروں میں, اپنے واقف کاروں میں, کیونکہ آپ مستحب کو دیں گے وہ لے لے گا, وہ مانگے گا. اگر کوئی کسی مجبوری کی وجہ سے مانگے گا, ضرورت پوری ہو جائے گی, وہ مانگے گا نہیں. پروفیشنل کو 1,00,000 دے دو 1,00,000,000 دے دو, صبح پھر وہ اپنے بزنس کے لیے, اپنے کام کے لیے وہ نکلے گا. اس کا کھاتا کبھی پورا نہیں ہوتا, اس کا جی کبھی نہیں بھرتا. پروفیشنل بھکاریوں کو روپیہ روپیہ, 2-2, 5-5, لوگ کہتے کیا فرق پڑتا ہے. ہاں ان کی عادت بد میں اور ان کی اس غلط طور طریقے میں اور بری عادت میں جو تعاون کیا, ثواب کی بجائے گناہ ملے گا. غور کیجیے اس پر. ہاں آپ کا کوئی پڑوسی ہے, ہمسایہ ہے, رشتہ دار ہے, اس کے پاس یہ وسائل نہیں ہیں, اس کو نہیں دیتے تو یہ گناہ ہے, پوچھا جائے گا قیامت کے دن. اللہ نے میرے اور آپ کے مال میں ہمارے غریب, ضعیف, کمزور مسلمان بھائیوں اور بہنوں کا حصہ رکھا ہے.
صحیح بخاری کی حدیث ہے، فرمایا انتم ترزقون بضعفائکم، تمہارے کمزور لوگوں کی وجہ سے رب تمہارے رزق میں اضافہ کرتا ہے، ان کی وجہ سے جو تم ان پہ خرچ کرتے ہو ترزقون، تمہیں رزق دیا جاتا ہے۔ تو اب یہ موسم ہے گرمیوں میں کوئی اتنا زیادہ گرم کپڑوں کی، جیکٹوں کی، ان چیزوں کی ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ وہ وہاں تو کوشش ہوتی ہے کہ بندہ نرم اور باریک کپڑے پہنے اور گرمی سے بچنے کی کوشش کریں۔ تو کوشش کریں جتنا ہو سکے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الساہی علی الارملۃ والمساکین کالمجاہد فی سبیل اللہ، آپ علیہ السلام نے فرمایا غریبوں کے لیے، مسکینوں کے لیے اور بیواؤں کے لیے محنت کرنے والا، کوشش کرنے والا، ان کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے تگ و دو کرنے والا، کل مجاہد فی سبیل اللہ، وہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے کی طرح ہے۔ اس کے بعد فرمایا یا پھر وہ اس بندے کی طرح ہے جو دن کو مسلسل روزے رکھتا ہے، رات کو مسلسل قیام کرتا ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں جن کو معمولی سمجھتے ہیں، معمولی نہیں ہیں۔ کسی غریب کے ساتھ جو مستحق ہو تعاون کرنا، یہ کوئی معمولی نیکی نہیں ہے، یہ روشن نیکیاں ہیں، یہ چمکتی نیکیاں ہیں، رب کو راضی کرنے والی نیکیاں ہیں، جنت میں داخل کروانے والی نیکیاں ہیں، جہنم سے بچانے والی نیکیاں ہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا اتقوا النار ولو بشق تمنا، جہنم سے آگ سے بچو، جہنم کی آگ سے بچنے کی کوشش کرو، چاہے کھجور کا ایک ٹکڑا دینا پڑے دے دو۔ تو یہ چار کام اس موسم میں کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اب چند منٹ ہیں جن میں ہم سردیوں کے اندر پیش آنے والے جو مسائل ہیں اس حوالے سے گفتگو کرتے ہیں، آپ توجہ فرمائیں۔ سردیوں میں ایک مسئلہ یہ پیش آتا ہے کہ کہیں تھوڑی دھوپ آ رہی ہوتی ہے، باقی سایہ ہوتا ہے، دھوپ اور چھاؤں میں لوگ بیٹھ جاتے ہیں، جس طرح ماشاءاللہ نمازی حضرات اب بہر بیٹھے ہوئے ہیں، جسم کے کچھ حصے کے اوپر دھوپ ہے اور کچھ حصہ چھاؤں میں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ اور چھاؤں میں بیٹھنے سے منع کیا، یا مکمل دھوپ میں بیٹھے یا مکمل چھاؤں میں بیٹھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان سچا ہے، حکمت بھی یہی کہتی ہے، میڈیکل بھی یہی کہتی ہے، ہر طریقہ علاج کرنے والے ماہرین نے یہی کہا ہے، جسم کے کچھ حصے کے اوپر دھوپ ہو، کچھ حصے کے اوپر سایہ ہو تو کئی بیماریوں کا اندیشہ ہوتا ہے۔ قربان جائیں، یہ حکمت اور یہ طب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1442 سال پہلے بیان فرما دی۔ دھوپ اور چھاؤں میں بیٹھنے سے منع کیا گیا ہے، جسم کے کچھ حصے کے اوپر دھوپ لگ رہی ہے، باقی چھاؤں میں نہیں بیٹھنا، یا مکمل چھاؤں میں بیٹھیں یا مکمل دھوپ میں بیٹھیں۔ سردیوں میں سردی سے بچنے کے لیے جرابیں پہنی جاتی ہیں، نماز کا ٹائم ہے، جرابیں اتارنی چاہیے۔ اگر وضو کر کے جرابیں پہنی ہوئی ہیں، جرابیں موٹی ہیں، پتلی ہیں، اون کی ہیں، کاٹن کی ہیں یا کسی چیز کی ہیں، جن کو ہم جراب کہتے ہیں، جرابوں کے اوپر اگر وضو کر کے پہنی ہوئی ہیں تو مسح کرنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے 14 صحابہ سے ثابت ہے۔ اور ایک حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی یہ لفظ ملتے ہیں، کئی محدثین نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے، اگرچہ بعض نے اس کی تضعیف بھی کی ہے، لیکن 14 صحابہ جن میں حضرت علی رضی اللہ عنہ بڑے بڑے صحابہ، ان کے بارے میں آتا ہے مسح علی الجوربین، انہوں نے جرابوں کے اوپر مسح کیا۔ لہذا جرابوں کے اوپر مسح کر لینے سے پاؤں دھونے والی جو فرض ہے، ضرورت ہے، وہ پوری ہو جاتی ہے۔ اگر بندہ جرابوں پہ مسح کر لے، پاؤں نہ دھوئے تو اس کا وضو ہو جائے گا۔ اور مقیم ایک دن 24 گھنٹے مسح کر کے نماز پڑھ سکتا ہے، اور جو مسافر ہے اس کو 3 دن کے لیے اجازت ہے۔ جرابیں پہنی ہوئی ہیں، وضو کر کے واش روم چلا جاتا ہے، واپس آتا ہے، اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، پھر بھی وہ مسا کر سکتا ہے۔ سو گیا ہے، آنکھ لگ گئی ہے، نیند کر لی ہے، پھر آنکھ کھلتی ہے، پھر بھی مسا کر سکتا ہے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سوئے ہیں لہذا اب مسا ٹوٹ گیا، اب دوبارہ وضو کر کے پھر پہننی پڑے گی، واش روم گئے اب جرابیں اتار کے پھر وضو کرنا پڑے گا، یہ تکلف ہے، ضروری نہیں ہے۔ نماز پڑھ رہے ہیں، سامنے ہیٹر لگا ہوا ہے، سامنے
کوئی آگ جل رہی ہے، بعض لوگ کہتے ہیں مساجد میں انہوں نے فرنٹ والی دیواروں سے جو ہیٹر لگائے ہوئے تھے عوام کی نمازیوں کی سہولت کے لیے ہٹوا لیے ہیں، سجدہ ہوتے آگے آگ جل رہی ہے اور تم سجدہ کر رہے ہو، آگ کی پوجا کر رہے ہو، یہ تو مجوسیوں کا کام ہے۔ حالانکہ جب تک نیت نہ ہو عبادت کرنے کی، آگے آگ ہو، آگے پتھر ہو، آگے دیوار ہو، آگے بندہ ہو، آگے کوئی مولوی ہو، آگے امام ہو، آگے مقتدی ہو، جب تک نیت نہ ہو عبادت کرنے کی تو وہ عبادت ہوتی نہیں ہے۔ لہٰذا آگے ہیٹر ہے، آگے آگ ہے، آپ نماز پڑھ رہے ہیں اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، تو یہ بالکل ناجائز نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ اس طرح نماز پڑھتے ہوئے سامنے آگ جلا کر بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ سردیوں میں اس طرح کرتے ہیں بعض لوگ، سردی سے بچنے کے لیے کہتے ہیں جی دو دو ہو جاؤ، اکٹھے سو جاؤ۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے جب تمہارے بچے 7 سال کے ہو جائیں ان کو نماز کی تعلیم دو، ان کو نماز سکھاؤ، ان کو نماز پڑھنے کا حکم دو۔ جب 10 سال کے ہو جائیں نماز نہ پڑھیں، واضربوہم علیہا، ان پر سختی کرو، سزا دو۔ وفرقوا بینہم فی المزاج، 10 سال کے ہو جائیں اب ان کو اکٹھے نہیں سلانا، ان کے بستر بھی علیحدہ کر دینے۔ دو بھائی ہیں، دو بہنیں ہیں، اکٹھے نہیں سو سکتے، اللہ کے رسول نے اجازت نہیں دی۔ 10 سال سے پہلے سو سکتے ہیں، 10 سال کی عمر کے بعد سب کے بستر الگ ہونے چاہیے۔ سردی سے بھی بچنا ہے لیکن جہنم سے بچنا، جو رسول اللہ کے فرمان کے خلاف ورزی کی صورت میں آئے گی اس سے بچنا یہ زیادہ ضروری ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سردیوں میں گرم کپڑے پہننا، گرم چادریں، چرابیں، یہ ثابت ہیں، یہ جائز ہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ ایک حدیث پاک میں ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب دنیا سے روانہ ہوئے آپ کے پاس ایک موٹی چادر تھی اور یمنی چادر تھی جس کے کناروں کے اوپر کڑھائی ہوئی ہوئی تھی۔ تو موٹے کپڑے استعمال کرنا یہ سنت سے ثابت ہے۔ نماز کی حالت میں چادر لے کر اپنے جسم کو سردی سے ڈھانپنا، بچانا، چھپانا، یہ بھی نبی علیہ السلام سے ثابت ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں نہیں نماز کے اندر اس طرح نہیں کرنا چاہیے، کیوں؟ بندہ رکوع میں جاتا ہے پھر اس کو سمیٹنا پڑتا ہے، سجدے میں جاتا ہے سمیٹنا پڑتا ہے۔ حضرت وائل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ 2 مرتبہ میں خصوصی طور پر نبی علیہ السلام کی زیارت کے لیے آیا، کچھ دن رہا، سردیوں میں آیا تو میں نے دیکھا نبی علیہ السلام والسلام نے اوپر چادر لے لی، اللہ اکبر، ہاتھوں کو چادر کے اندر کر لیا اور قیام کیا، کرت کی، جب رکوع کی بھی آ رہی، اخرج یدیہ من الثوب، آپ نے گرم کپڑوں سے، گرم چادر سے اپنے ہاتھوں کو باہر نکالا، رفع یدیہ، رفع دین کیا، رکوع کیا، رکوع سے سر اٹھایا، رفع دین کیا، ہاتھوں کو اٹھایا۔ معلوم یہ ہوتا ہے یہ واقعہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات سے کچھ 6 یا 5 مہینے پہلے کا ہے کہ رفع دین بھی منسوخ نہیں، جو لوگ کہتے ہیں کہ ختم ہو گیا تھا، کینسل ہو گیا تھا، منسوخ ہو گیا تھا۔ اور دوسرا مسئلہ یہ معلوم ہوتا ہے سردی کی وجہ سے رسول اللہ نے چادر، گرم چادر پہنی ہوئی تھی، لہذا کوئی امام و مقتدی ہو سردی سے بچنے کے لیے نماز کی حالت میں بھی گرم چادر پہنتا ہے تو یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے۔ سردی میں اگر کسی کے پاس گرم پانی کا انتظام ہے، گرم پانی کے ساتھ وضو کرتا ہے تو یہ بھی ٹھیک ہے، ٹھنڈے پانی سے وضو کرتا ہے ٹھیک ہے، لیکن ٹھنڈے پانی سے وضو کرنے میں مشقت ہوتی ہے۔ کوئی بندہ یہ نہیں چاہتا کہ میں ہر نماز کے ٹائم وضو کر کے نماز پڑھوں، اگر اس کا پہلا وضو برقرار ہے تو وہ ایک وضو کے ساتھ 5 نمازیں پڑھ سکتا ہے۔ صف بندی کا خیال کرنا چاہیے۔ بعض لوگ سردیوں میں کسی کے ساتھ پاؤں اس لیے نہیں ملاتے کہ پاؤں ٹھنڈے ہوتے ہیں، اپنے جسم کا خیال بھی اچھی چیز ہے لیکن اپنی صحت کے ساتھ رسول اللہ کی سنت کا خیال کریں گے، آپ کے فرامین کا خیال کریں گے تو انشاءاللہ اس کا زیادہ فائدہ ہو۔ دودھ پی رہے ہیں، چائے پی رہے ہیں، سردیوں میں زیادہ لوگ چائے پیتے ہیں، اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے لوگ اس میں پھونک مارتے ہیں تاکہ جلدی ٹھنڈی ہو جائے۔ کھانے اور پینے کے برتن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پہ پینے والی جو لیکوڈ چیز ہے، دودھ ہے، چائے ہے، پانی ہے، اس میں پھونک مارنے سے منع کیا ہے۔ کسی اور برتن میں ڈال کر اس کو ٹھنڈا کر لیں یا اپنے ذہانت
اور ذہن کے حساب سے اس کے لیے کوئی اور طریقہ ڈھونڈ لیں، اس میں پھونک مار کر اس کو ٹھنڈا کرنا یہ صحت کے بھی خلاف ہے اور شریعت کے بھی خلاف ہے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس سے منع فرمایا ہے۔ سردی کی وجہ سے لوگ عشاء اور فجر کی نماز میں سستی کرتے ہیں، انتہائی خطرناک معاملہ ہے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک دن فجر کی نماز پڑھائی اور نماز پڑھانے کے بعد ابو داؤد کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا فلاں بندہ نماز پہ آیا، نہیں وہ نہیں آیا، فلاں آیا ہے، چند لوگوں کے نام اللہ کے نبی نے لیے۔ اس کے بعد فرمایا کہ فجر اور عشاء کی نماز منافقین کے اوپر بہت بھاری ہے، کتنی بڑی وعید ہے۔ لہٰذا سردی بعض اوقات آزمائش بھی ہوتی ہے، جس طرح فائدے ہیں آزمائش بھی ہے، اس آزمائش میں ہم نے پاس ہونا ہے کہ عشاء اور فجر کی نماز سردی کی وجہ سے نہیں رہنی چاہیے، سردی رکاوٹ نہیں بننی چاہیے، ورنہ پھر یہ موسم سرما امتحان اور آزمائش بن جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو جو باتیں بیان کی گئی ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔